बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ पूल नगर तहफ़्फ़ुज़ मदारिस दीनिया व अवामी हुकूक़ कॉन्फ्रेंस के मरकजी स्टेज पर। मेरे साथ मौजूद है जमीयत उलमा इस्लाम सूबा पंजाब के जनरल सेक्रेटरी हाफिज़ नसीर अहराज साहब। हाफिज़ नसीर अहराज साहब, उन्वान है आज के जलसे का तहफ़्फ़ुज़ मदारिस दीनिया व अवामी हुकूक़। दोनों जुज़ू को लेकर एक एक सवालात है कि क्या पाकिस्तान जैसे मुल्क के अंदर भी मदारिस की तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत है? देखिए, ये अफसोसनाक सूरत हाल है। दीनी मदारिस उन्वान है लेकिन असल मदरसा नहीं है। असल दीनी अक़दार है, दीनी शायर हैं, दीनी तहजीब है, इस्लाम का तमद्दुन और तहजीब है, पाकिस्तान का नज़रियाती तशख़्ख़ुस है, पाकिस्तान में हाकमियत आला अल्लाह ताला की, कुरान और सुन्नत की बालादस्ती, हर चीज़ खतरे में पड़ी हुई है। इसके पर हमारे पास दलाइल हैं, शवाहिद हैं, मुल्क और कौम में इसराब है। हम इस हवाले से ये कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं कि हुक्मरानों को झंझोड़ा जाए। अगर पाकिस्तान में खुदा न खासा इस्लाम नहीं रहा तो कुछ नहीं रहेगा। अच्छा, ये मदारिस रजिस्ट्रेशन के हवाले से आप हज़रात के साथ वादा किया गया, तो वादा नहीं हुआ है, कानून पास हुआ है। कौमी असम्बली उसको पास कर चुकी है, सूबाई असम्बलों में उसको मौखर रखा गया है, पेंडिंग किया गया है। हम उनको ये बात कह रहे हैं कि आप अपने वादे और उस कानून की तकमील करें, उसको मौसर और नाफिज करें। अगर आप तयशुदा कानून को, पासशुदा कानून को नाफिज अमल नहीं बनाएंगे, लोगों का सिस्टम से इत्मीनान उठ जाएगा। अवामी हुकूक कॉन्फ्रेंस, अवाम को क्या मतलब है? अवाम को पाकिस्तान की हुकूक हासिल नहीं है। पंजाब और पाकिस्तान के अवाम जबर का शिकार है, खौफ का शिकार है, बंदूक के साए के नीचे हुकूमतें की चलाई जा रही हैं। ये हुक्मरान असल नहीं है, ये डमी हुक्मरान है। पंजाब में पीरा फोर्स जुल्म कर रही है, CTD जुल्म कर रही है, CCD जुल्म कर रही है। यहाँ पर टैक्सेस की भरमार हो चुकी है, लोगों का जिंदगी गुजारने की जो जरूरियात है वो नापेद हो रही है, अखराजात बढ़ रहे हैं, आमदन कम हो रही है, पिसे हुए तबकात को पीसा जा रहा है, अमीर अमीर से अमीरतर हो रहा है, किसान रो रहा है, ताजर रो रहा है, मजदूर रो रहा है, तालिब इल्म रो रहे हैं, मर्दों औरतों की चीखें निकल गई है। लोग हुक्मरानों को बददुआएं दे रहे हैं। ये जो दुनिया खड़ी है आपके सामने, ये हुक्मरानों का एहतसाब करने के लिए आए हैं और इनके लिए उम्मीद की किरण सिर्फ मौलाना फजलुर्रहमान है। पैरा फोरस और CTD की आपने बात की, तो फरहान रब कह रहे हैं कि CTD की वजह से जराइम कम हो गए, पैरा फोरस की वजह से जो है वो बेसाख्ता की और मिलावटें वगैरह ये कम हो गई। आप बता शुमार निकाल कर देखें, 1000 अफराद से जायद मावराए अदालत कत्ल किया है CTD ने। और जो पैरा फोर्स का देखें, लोगों को गिरबानों से पकड़ रहे हैं, लोगों को घसीट रहे हैं, ताजरों के कारोबार को बर्बाद कर दिया, मजदूरों को पीट दिया। कोई हमारे सामने हालात रहा है। पंजाब के हर शहर में पीरा फोर्स के खिलाफ एहतजाज हो रहा है, जलाओ गिराव हो रहा है। कहाँ सुकून? पंजाब के हवाले से कहा जाता है कि मरियम नवाज साहिबा ने बड़ी तरक्की दी है, तो आप पंजाब के मरियम नवाज साहिबा ने हैसियत मरियम नवाज, फैशन उनका बहुत मकबूल है, सूट अच्छे पहनती है, चेहरा माशाल्लाह बड़ा है उनका, चमकता दमकता है। उनके साथ चंद खवातीन है, वो खवातीन रोजाना वो फैशन वॉक में हिस्सा लेती है, नए नए मलबूसात, नए नए फैशन के अंदाज। ये तो समझ में आता है तरक्की नाम की कोई चीज यहाँ मौजूद नहीं। कसूर जैसे छोटे जिले का इंतखाब क्यों किया गया? ये अवाम का इंतखाब है। अवाम ये चाहते हैं कि KJY की मरकजी क़यादत सूबे से निकलकर जिलों में आए और मुकामी सतह पर आए। ये पब्लिक का तकाज़ा है। आप क्या समझते हैं कि आप अवाम को निकालने में कामयाब हो गए? आप देख लें, अभी जलसे का आगाज हुआ है और ताहत निगाह को लोग नजर नहीं आ रहे। गर्मी का मौसम है, शदीद तरीन गर्मी है, पंजाब का गर्म तरीन मौसम है, बारिश नहीं है, हवा नहीं है और लोग हजारों की तादाद में जलसागाह में दाखिल हो चुके हैं और अभी हजारों लोग और सैकड़ों काफिले रास्ते में। बहुत शुक्रिया। जमीयत उलमा इस्लाम सूबा पंजाब के जो है वो अमीर हजरत मौलाना सफीउल्लाह साहब, मौलाना सफीउल्लाह साहब, कॉन्फ्रेंस का नाम है तहफ़्फ़ुज़ मदारिस दीनिया व अवामी हुकूक़ कॉन्फ्रेंस। पाकिस्तान जैसे मुल्क के अंदर मदारिस की तहफ़्फ़ुज़ की बात की जा रही है, हालांकि इस्लाम के नाम पर बना हुआ मुल्क है। ये कैसा अजीब सी बात नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बहुत बड़ा अलमिया है पाकिस्तान के लिए कि जिस मुल्क में जो मुल्क इस्लाम के नाम पर बना है, ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद पर बना है, उसी मुल्क के अंदर दीन महफूज नहीं है, मुसलमान महफूज नहीं है और मुसलमान के इबादतखाने महफूज नहीं, इस्लाम की तालीम गाहें और दरसगाहें महफूज नहीं है।
اگر خطرات ہیں مشکلات ہیں تو دین کے لیے دین والوں کے لیے اور دینی درسگاہوں کے لیے مشکلات پیدا کی جا رہی ہیں جمعیت علماء اسلام یہی احساس دلانا چاہتی ہے پوری قوم کو اور اقتدار پر براجمان طبقے کو کہ ملک اسلام کے نام پر بنا ہے یہاں پر اسلام کا نفاذ ہونا چاہیے بجائے اس کے لیکن اس کو یہ اسلام کے لیے دین کے لیے مشکلات بڑھا رہے ہیں لیکن جمعیت علماء اسلام انشاءاللہ دینی مدارس کا تحفظ کرتی رہے گی اور کرتی چلی آ رہی ہے کوئی مائی کا لال دینی مدارس کو بند نہیں کر سکے گا اور دینی مدارس کے راستے میں کوئی بھی رکاوٹیں قائم نہیں کی جا سکے عوامی حقوق کی بات کی جا رہی ہے تو میرے خیال سے اس وقت میدان میں عوامی حقوق کی بات کرنے والی جماعت جمعیت علماء اسلام نظر آ رہی ہے قصور جو انڈسٹریل ایریا ہے جہاں مزدور طبقہ ہے تو یہاں کا انتخاب کی کیا یہی وجہ تو نہیں ہے کہ ان مزدوروں کے حقوق کی بات کی جائے؟ دیکھیے جمعیت علماء اسلام پوری پاکستانی قوم کی عوامی نمائندہ جماعت ہے اور پوری قوم کی نمائندگی کر رہی ہے صرف پنجاب نہیں بلکہ پورے پاکستانی قوم کی کہیں امن کے حوالے سے ہو ہمارا وزیرستان ہے KPK ہے بلوچستان ہے جہاں امن کے مسائل ہیں اور قوم جو بدامنی کا شکار ہے سندھ کے مسائل ہیں پنجاب کے مسائل ہیں پوری قوم پریشان ہے بجائے اس کے کہ عوام کو سہولیات دی جاتی ان کو روزگار فراہم کیا جاتا بلکہ ٹیکسز کے ذریعے ناجائز ٹیکس لگا کر ان سے روزگار چھینا جا رہا ہے ملازمتوں پر پابندی لگا دی گئی ہے روزگار چھینا جا رہا ہے انشاءاللہ یہ عوامی جو ہے احتجاج یہ بتا رہا ہے حکومت کو کہ جمعیت علماء اسلام انشاءاللہ عوام کی قوت کے ساتھ پاکستان میں انقلاب برپا کرے گی بدامنی کی آپ نے بات کی تو پنجاب حکومت تو کہہ رہی ہے کہ CTD فورس ہم نے قائم کی ہے جس کی وجہ سے بدامنی کم ہو گئی ہے پیرا فورس کی وجہ سے کرپشن اور یہ ملاوٹ وغیرہ یہ چیزیں کم ہو گئی میرے خیال میں یہ ہمارے اداروں کی انتہائی ناکامی ہے حکومت جو نئے سے نئے ادارے بنا رہی ہے بجائے اس کے کہ ان سے امن اور سکون قائم ہو عوام کو ریلیف ملے بجائے ریلیف ملنے کے الٹا عوام کو پریشان کیا جا رہا ہے اور یہ ادارے ایک بدماش بن چکے ہیں عوام کو تنگ کر رہے ہیں ہم حکومت کو بتا دینا چاہتے ہیں کہ اگر آپ نے ان اداروں کو صحیح نہج پر نہ چلایا اور عوام کو پریشان کیا جاتا رہا اور عوام کو ان کے حقوق غصب کیے جاتے رہے پھر جمعیت علماء اسلام میدان میں نکلے گی اور پھر حکومت کے لیے مشکلات پڑے گی جتنا توقع تھا آج کا کراؤڈ دیکھتے ہوئے اتنی امید تھی اس سے کم تھی توقعات کے مطابق لوگ نکل آئے کہ نہیں دیکھیں اس وقت جو موسم کی شدت ہے گرمی کی عدت ہے اس کے باوجود الحمدللہ جمعیت علماء اسلام کے کارکنوں نے ہمت کی ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ تحت نظر عوام کا ایک سمندر ہے اور عوام کے جمع غفیر ہے اور ہمیں توقع نہیں تھی کہ اس قدر عوام جو ہے اس پھول نگر کی سرزمین پر اجتماع کیا یہ پنجاب حکومت کے خلاف ریفرینڈم بالکل یہ ان کے دروازے پر پنجاب حکومت کے بلکہ میں کہوں گا پنجاب حکومت کے گھر میں ان کے گڑھ میں جمعیت علماء اسلام نے یہ اجتماع کیا ہے اور ان کو ہم پیغام دے رہے ہیں میرے ساتھ موجود ہے ابتسام الہی ظہیر صاحب پہلے تو آپ کو آج کے کانفرنس میں آنے پر خوش آمدید کہتے ہیں جمعیت علماء اسلام اور خصوصاً ان کی ڈیجیٹل میڈیا ٹیم کی طرف سے پہلے تو یہ ہے کہ آج کا جو کانفرنس ہے جس کا عنوان ہے تحفظ مدارس دینیہ و عوامی حقوق کانفرنس پاکستان جس ملک میں تحفظ مدارس کی بات کی جا رہی ہے تو اس حوالے سے کیا دیکھا جی بنیادی طور بات ہے مدارس پاکستان کے اندر اسلامی تعلیمات کا بھی دامن ہے اور جو پاکستان کا نظریہ اس کے محافظ بھی ہیں لیکن ہم اس بات کو محسوس کرتے ہیں کہ عرصے سے ایسی قانون سازی کی جا رہی ہے جو اسلام کے بنیادی فنڈامنٹل اصولوں کے خلاف ہے کبھی ٹرانسجنڈر بل سامنے آئے تھے کبھی 18 سال تک عمر شادی کی بندی کا مسئلہ آیا تھا کبھی استثناء کے مسائل آئے تھے اور اس کے ساتھ ساتھ کئی مرتبہ سرکاری تنخواہوں کے ساتھ جو ہے علماء کے جو پر تسلط کرنے کی کوشش ہوتی ہے ایسے حالات کے اندر جو اصل خود مختار پیغام ہے مدارس و مساجد کا اس کی بحالی انتہائی ضروری ہے تو اس سلسلے کے اندر میں بات سمجھتے ہیں جہاں پر ہم عوام کے دیگر طبقات کی بات کرتے ہیں وہاں پر علماء دینی مدارس کے تحفظ کے لیے بات کرنا یہ بھی ہماری ذمہ داری ہے تو آج عنوان بہت زیادہ مطابقت رکھتا ہے موجودہ حالات سے اور ہم یہ بات سمجھتے ہیں درست عنوان چنا گیا
عوامی حقوق کی اگر بات کی جا رہی ہے تو پنجاب کے اندر تو ہم یہ سنتے ہیں کہ بھئی ترقی کر رہا ہے پنجاب. دیکھیں یہ بات ہوتی ہے صرف سڑکیں زیادہ بنا دینے سے یا کچھ چیزوں کے اوپر بورڈ لگا دینے سے، ہوردنگ لگا دینے سے ترقی نہیں ہوتی. ترقی کی بات تب ہوگی جب ہر شخص کی بنیادی ضروریات پوری ہوں گی. اور ہم یہ بات سمجھتے ہیں جس انداز سے پبلک کو ڈیل کیا جا رہا ہے، جس انداز سے سیڑھی کا کلچر عام کیا جا رہا ہے، جس طرح ماورا عدالت کا قتل عام ہو رہا ہے، عوام جو ہے وہ تو بڑی حراسیت کی زندگی گزار رہے ہیں. تو عوام الناس کو حقیقی حقوق دلوانے کے لیے ہمیں آواز اٹھانے کی ضرورت ہے. آج کی کانفرنس کے حوالے سے کیا کہیں گے کہ قصور جیسا ضلع جیسے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پنجاب کے چھوٹے اضلاع میں جو شمار کیا جاتا ہے، عوام جو ہے وہ موجودہ حکمرانوں کے خلاف نکل آئے ہیں، کامیاب ہوئے ہیں یا نہیں؟ ماشاءاللہ بہت کامیاب ہوا ہے. جلسہ ہر اعتبار سے حاضری کے لحاظ سے بے مثال ہے. ہم جتنی بھی جلسے کی تعریف کریں، جتنی بھی اس میں حاضری کی تعریف کریں اتنی ہی کم ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب کو کن الفاظ سے ویلکم ہے؟ ہم مولانا فضل الرحمان سمجھتے ہیں کہ دینی طبقات کے اندر، دینی جماعتوں کے اندر ایک انتہائی ممتاز مقام ہے اور فقط و جمیل و اسلام کے رہنما نہیں بلکہ تمام دینی طبقات انہیں انتہائی قدر و منزلت کی نگاہ دیکھتے ہیں. تو ہم یہ بات سمجھتے ہیں کہ ان کی آمد یقیناً تمام دینی طبقات کے لیے حوصلہ افزائی کا باعث ہے. اور میرے ساتھ اس وقت موجود ہے جمعیت علماء اسلام ڈیجیٹل میڈیا کے کوارڈینیٹر انجینئر ضیاء الرحمان صاحب. انجینئر ضیاء الرحمان صاحب، سوشل میڈیا پر ابھی آپ نے دیکھا جمعیت علماء اسلام پنجاب کے 20-22 دن کے اس کم عرصے میں جدوجہد کو بھی آپ نے دیکھا. سٹیج میں آپ نے خطاب بھی کیا، آپ کے سامنے کراؤڈ بیٹھی ہوئی تھی. کس طرح جو توقعات آپ لوگ کر رہے تھے قصور کے ایک چھوٹے ضلع میں، کیا اس طرح کا عوام جو ہے وہ نکل آئی ہے کہ نہیں؟ دیکھیں میں اس پہ ایک تو اللہ تعالیٰ کا بہت شکر گزار ہوں. اللہ رب العزت نے جمعیت علماء اسلام کا پردہ رکھا ہے، ہم سب کارکنوں کا پردہ رکھا ہے. ایک بات میں آپ نے جو سوال کیا اس میں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہم کارکنوں کو تو جلسے میں آ کے پتہ چلتا ہے. محنت جو لوگ محنت کر رہے ہوتے ہیں ان کو پتہ ہوتا ہے کہ جی ہم نے کتنی محنت کی ہے اور کتنی عوام نکلے گی اور کیسے نکلے گی. پھر جمعیت علماء اسلام کے جو رضاکار ہیں، جو کارکن ہیں، وہ اپنے قائد کے لیے ہمیشہ نکلتے ہیں. لیکن اس ساری چیزوں کا پتہ اصل میں وہاں سے چلتا ہے جہاں پہ ان کا زور پڑ رہا ہوتا ہے. تو آپ نے پچھلے 3-4 دنوں میں انتظامیہ کو جس طرح ہلچل میں مبتلا دیکھا تو اس سے اندازہ لگا لیں کہ ان کو جو اداروں کی رپورٹ تھی کہ یہ جو جلسہ ہوگا پاکستان میں کوئی بھی جماعت، پنجاب میں صحیح، سندھ میں صحیح، بلوچستان میں صحیح، کے پی میں صحیح، اتنا بڑا کراؤڈ اکٹھا کرنے کی پوزیشن میں کوئی جماعت نہیں ہے. نہ سرکاری، نہ جیلی حکمران، نہ مجھے کہنے دیجئے نہ ہماری اپوزیشن کی کوئی جماعت کہ اس طرح کا جلسہ کر سکے جو آج پھول نگر میں ہوا ہے. کانفرنس کا عنوان ہے کہ تحفظ مدارس دینیہ اور عوامی حقوق. دو جملے یہاں پر ہے. تو کیا پاکستان جیسے ملک کے اندر جو لا الہ الا اللہ کے نام پہ بنا ہوا ہے اور مدارس، مساجد لا الہ الا اللہ کے لیے ایک مراکز سمجھے جاتے ہیں، تو کیا پاکستان میں بھی اب مدارس کی تحفظ کے لیے جو ہے تحریکیں چلانی پڑے گی؟ آپ نے اب کا لفظ استعمال کیا ہے. میں نے تو پاکستان کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیجئے، جہاں آپ کو ختم نبوت کے لیے تحریکیں چلانی پڑی ہوں تو وہاں پہ تو مدارس دینیہ کے حفاظت کے لیے تحریک چلانا تو بہت چھوٹی بات ہے. میرے آقا کی ناموس کے لیے آپ کو تحریکیں چلانی پڑی ہو، جس نام پہ یہ ملک حاصل کیا گیا. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. اس ملک میں، اس نظام میں میرے آقا کی ناموس اور ختم نبوت کے لیے اگر تحریک چلانی پڑی ہے اور ہم نے اس کا تحفظ کیا ہے تو مدارس دینیہ کے لیے تو میرے خیال میں یہ عنوان تو شاید اس سے چھوٹا ہے. تو یہاں تو آپ کو اس کی حفاظت کے لیے تو آپ کو ہر وقت متحرک رہنا پڑے گا. اچھا، مدارس کی تحفظ کی اگر بات کی جائے تو مدارس رجسٹریشن بل یاد آتا ہے. قومی اسمبلی سے پاس ہوا ہے اور صوبائی اسمبلیوں میں جا کر جو ہے اسے روک دیا گیا ہے. اس کے پیچھے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اس کے پیچھے وہی لوگ ہیں جو اصل حکمران ہیں. انہوں نے اس وقت مجبور ہو کر جمعیت علماء اسلام کے اس پارلیمانی قوت کے سامنے سرنڈر کیا اور وہ قومی اسمبلی سے بل منظور کرایا. لیکن جیسے ہی 26ویں آئینی ترمیم منظور ہو گئی اس کے بعد انہوں نے وہی اپنے ازلی طریقے استعمال کیے. کبھی ایک صوبے میں روکتے ہیں، کبھی دوسرے صوبے میں روکتے ہیں، کبھی تیسرے صوبے میں روکتے ہیں. کب تک روکیں گے؟ ہم ان سے یہ کروا کے چھوڑیں گے انشاءاللہ. دوسرے جز پر اگر ہمارے عوامی حقوق کی بات کی جاتی ہے تو عوامی حقوق کی اگر بات کرنا ہے تو بلوچستان میں جائے، سندھ میں جائے، کے پی کے میں جائے، یہ تو پنجاب ہے، یہاں تو پیرس بنا ہوا ہے بقول ان کے. جی دیکھیں، میں نے آج تقریر میں بھی کہا ہے ہمارا اس ریاست کے ساتھ آئینی طور پر ایک معاہدہ ہے جس کو امپلیمنٹ کرنا ہے ہماری حکومت نے.
क्या हमारी जान का हक, हमारी माल का हक, हमारी इज्जत और आबरू का हक, हमारे मजहबी हुकूक, हमारे समाजी हुकूक, हमारे माशरती हुकूक, आप मुझे बताइए कि इस वक्त पाकिस्तान में किसकी जान महफूज है? क्या पंजाब में इस वक्त जो जिस BLA की बात हम बलूचिस्तान में सुनते थे, क्या पंजाब का शहर तौसा में नहीं सुनते? क्या हम डेरा गाजी खान में नहीं सुन रहे? तो ये पंजाब का शहर नहीं है। जिस माल के तहफ़्फ़ुज़ की और माश की बात हम करते हैं कि हमारे इस रियासत के साथ मुआहदा है जिसको इम्प्लीमेंट करना है हुकूमत ने, यहाँ पर पंजाब में बेरोजगारी की शरह में इजाफा हुआ है या कमी हुई है? महंगाई की शरह में इजाफा हुआ है या कमी हुई है? और ये बताएं कि इसके वाइस वर्सा आप हुक्मरानों के जो है अय्याशियों में जो है वो 13 अरब के गल्फ स्ट्रीम जहाज लिए जाते हैं। भाई गल्फ स्ट्रीम जहाज अय्याशी के लिए होता है, जरूरत के लिए नहीं हुआ करता। मरियम औरंगजेब साहब मेरे लिए मोहतरम है, उस दिन असेंबली में बयान दे रही थी कि जरूरत है और हमने खरीदा है। भाई आप सीधी तरह कहें हमने अपने अय्याशियों के लिए खरीदा है। यहाँ पर महंगाई में इजाफा हो रहा है और आप जहाज खरीद रहे हैं। आप आवाम को उनका हक नहीं दे रहे, आप जहाज खरीद रहे हैं। आप तरह तरह के वो चीजें शुरू कर रहे हैं कि सारे माल का इर्तिकाज आपकी जेब की तरफ हो रहा है और कल फिर इसी को आप अपने सौदों के लिए इस्तेमाल करेंगे। आप मुझे मदारिस की रजिस्ट्रेशन नहीं हो रही, मसाजिद की रजिस्ट्रेशन नहीं हो रही, आप किसी को उसका मजहबी हक नहीं दे रहे, आप किसी को उसका माल और जान का और जीता आबरू का हक नहीं दे रहे, तो आप मुझे बताइए ना फिर किस लिए ये पाकिस्तान के शहरी वो रियासत और हुकूमत से सवाल न करेंगे? आप तो आइन के हवाले से पाबंद हैं, तो हमें ये उन हुक्मरानों को एहसास दिलाना पड़ता है इस तरह के जलसे करके कि जो आपका काम है उस तरफ वो तवज्जो हो जाए। अवाम को उनके बुनियादी हुकूक दीजिए, उनके और मजहबी, माशरती, समाजी, जान माल, इज़्ज़त व आबरू, उनके अकायद का तहफ़्फ़ुज़, ये स्टेट की जिम्मेदारी है, ये आपकी और मेरी इनफरादी जिम्मेदारी नहीं है। सिंध, बलूचिस्तान, KPK और अब पंजाब चारों वो कवर करते हैं। क्या ये सिलसिला आगे भी जारी ये उस वक्त तक जारी रहेगा, उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक ये जरी निज़ाम ज़मीन बोस नहीं हो जाएगा। मेरे साथ मौजूद है जमीयत अहले हदीस के मरकजी सदर एहसान इलाही ज़हीर के फर्जंद हिशाम इलाही ज़हीर साहब। हिशाम इलाही ज़हीर साहब, पहले तो आपको अपनी कॉन्फ्रेंस में आमद पर जो खुशामदीद कहते हैं। पहली बात यह है कि मौलाना फजल रहमान को अपने यहाँ आने पर घर में आमद पर किन अखबार से खुशामदीद? सबसे पहले तो मैं आपको अवाम का इतना बड़ा हजूम और समूदर इकट्ठी करने में मुबारकबाद देता हूं। दूसरी बात, मौलाना फजल रहमान को पंजाब की सियासत में खुशामदीद कहते हैं और जमीयत अहले हदीस के सैकड़ों नहीं हजारों कारकुनान मौलाना फजल रहमान की राह के अंदर अपनी आंखें बिछाए हुए हैं। दीदो दिल फर्श राह, हम ये समझते हैं कि इस वक्त अब वक्त आ चुका है कि मौलाना फजल रहमान अगर पंजाब के दीन पसंदों की, इस्लाम पसंदों की सरपरस्ती करे तो दुनिया की कोई ताकत हमें मदारस दीनिया के हकूक को हासिल करने में नहीं रोक सकती। और मेरी तमाम पाकिस्तान के दीन पसंदों से ये अपील है कि मौलाना फजल रहमान की क़यादत में मिल जाए और मदारस के जंग और मसाजिद की जंग उनकी क़यादत में इससे कॉन्फ्रेंस का उन्वान है तहफ़्फ़ुज़ मदारिस दीनिया व अवामी हुकूक। इसके पहले जिसको अगर हम ले लें और बात करें, पाकिस्तान जैसा मुल्क जो लाइला के नाम पर बना है, आज उसमें मदारिस की तहफ़्फ़ुज़ की जरूरत पड़ रही है। मैं कहता हूं ये बड़े दुख की बात है कि तहफ़्फ़ुज़ मदारिस दीनिया का उन्वान रखना पड़ता है, लेकिन उसकी वजह आपको पता है मदारस के ऊपर शबनूर मारा जा रहा है और दीगर कई ऐसे मदारस को आपको पता बोल बना दिए गए जिनके पीछे एक मदरसा भी है और वो अपने आप को मदारस का नुमाइंदा कहते हैं। हकीकत बात यह है कि पाकिस्तान की सरजमीन के ऊपर मदारस का अगर कोई नुमाइंदा है तो वो फजल रहमान है और अल्लाह के फजल करम से जमीयत अहले हदीस उनका साथ देने के मुकम्मल तौर पर तैयार है। मदारिस की रजिस्ट्रेशन बिल को कौमी असम्बली से पास कर दिया जाता है, सूबों में जाकर उसको लटका दिया जाता है। यही मसाइल है, यही मसाइल है। तो मौलाना फजल रहमान इस वक्त बात उठा रहे हैं, ये अवाम की आवाज है, ये दीन पसंदों की आवाज है, ये इस्लाम पसंदों की आवाज है। मदारिस के जो हुकूक है इंशाअल्लाह आज का जलसा इन लोगों के ताबूत में और इन लोगों के लिए कफन साबित होगा तो मदारस के रास्ते में रुकावट डाले इंशाअल्लाह रजिस्ट्रेशन के तमाम मामला हल हो जाएंगे। तहफ़्फ़ुज़ मदारिस की बात हो रही है, ताहिर अशरफी साहब कहते हैं कि पाकिस्तान में मदारिस को कोई खतरा नहीं है और अमन है, अगर तहफ़्फ़ुज़ की जरूरत पड़ी तो कहते सबसे पहले मैं नजर हूँ। अगर मदारस को तहफ़्फ़ुज़ की जरूरत नहीं थी तो आज ये लोगों को इकट्ठा करने की हमें जरूरत नहीं पड़ती। ताहिर शर्फी साहब जो मर्जी कहते रहे, उनका हक है, उनके नीचे जितने मदरसे हैं सब लोगों को पता है। अवामी हुकूक की अगर बात की जाए तो आज कसूर जो इंडस्ट्रियल एरिया है
यहाँ पर इसका इंतखाब करना कि यहाँ मजदूर तबका है, क्या पाकिस्तान में अवाम को वो हुकूक हासिल नहीं है, जबकि कहा जाता है कि पंजाब तरक्की कर रहा है। पंजाब के हुकूक का अंदाजा आप फॉर्म 47 से लगा सकते हैं। इस टाइम असेंबली में अक्सरियत उन लोगों की है जो अवाम के वोटों से आई। अवाम का पहला हक है वोट, और वोट को रोका जा रहा है। अवाम का पहला हक है ये इज्तिमा। इस इज्तिमा को जैसे रोका गया, बैनर्स को फाड़ा गया, रुकावटें डाली गई हैं, आपके सामने अवामी हकूक तो आज दम तोड़ चुके हैं। इसीलिए ये कॉन्फ्रेंस मुनक्कद की गई। सीटीडी और पैरा फोर्स के हवाले से मेरा काफी नुक्ता नजर ये है कि अवाम के ऊपर जुल्म, तशद्दुद और मुआवरा अदालत कोई भी जो इंतजाम है वो सिरे से जायज और दुरुस्त नहीं। कसूर आज वो क्राउड निकलने में कामयाब हो गई। अल्हम्दुलिल्लाह ये हजारों लोगों का हजूम है। ये आपके लिए, दीन पसंदों के लिए, इस्लाम पसंदों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। नाज़रीन, मेरे साथ मौजूद है नूरखान हारिस साहब, जो मरकजी नाज़िम इंतखाब सूबा पंजाब रहे और इस वक्त सूबाई रहनुमाओं में से है। इनका ताल्लुक चूंकि वकील बरादरी से है और मैं इनसे आज हमारा जो कॉन्फ्रेंस है उसका उन्वान है तहफ़्फ़ुज़ मदारिस व अवामी हुकूक। तो तहफ़्फ़ुज़ मदारिस के ज़मन में जब हम बात करते हैं तो याद आ जाती है कि मदारिस के रजिस्ट्रेशन का बिल। तो नूरखान हारिस साहब, ये रजिस्ट्रेशन बिल कौमी असम्बली से पास हो गया है, सूबाई असम्बली में जाके लटका दिया गया है। इस हवाले से क्या कहेंगे? भाई आपको पता है जब 27वीं तरमीम पास हुई तो 2/3 अक्सरियत से कौमी असम्बली ने बिल पास किया। जब तमाम जमातें कायदे जमीयत के घर सुबह शाम आ रहे थे, फिर सेनेट ने पास किया, फिर सदर पाकिस्तान ने दस्तखत किए और वो बिल बन गया। उसके मुताबिक मदारस की रजिस्ट्रेशन होनी थी सोसाइटी एक्ट के तहत, और तमाम सूबाई हुकूमतों ने उसके तहत बिल पास करके अपनी अपनी सूबाई असम्बलियों से उसको नाफिज करना था। अब तमाम सूबाई हुकूमतों की बदनीति और नाअहल लिए तो वो अपनी बदनीति की वजह से मदारस की रजिस्ट्रेशन महकमा तालीम के जरिए करना चाहते हैं, जो कि हमें नाकाबिले कबूल है। ना मदारस के अकाउंट खुल रहे हैं, ना मदारस की रजिस्ट्रेशन हो रही है। और आज की जो अजीम शान कॉन्फ्रेंस मदारस के हकूक के लिए हज़रत कायदे जमीयत मौलाना फजलमान मदारस दीनिया के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आवाज बुलंद करेंगे और ये आवाज पूरी दुनिया में गूंजेगी। अवामी हकूक की बात की जा रही है, तो इस हवाले से क्या कहेंगे? अवामी हकूक के नाम हम आवाम के ऊपर जो जुल्म खबर किया जा रहा है, पीरा फोर्स के नाम पे CCD, CTD, पेट्रोल, महंगाई, आटा, बिजली, आवाम की जिंदगी तबाह हो गई है और आवाम के इतने हकूक पामाल हो चुके हैं कि एक गरीब आदमी की जिंदगी जिंदा रहना मुश्किल हो गया। तो आज मदारिस दीनिया के साथ इस वाहिद जमीयत उलमा इस्लाम एक ऐसी जमात है जो सिर्फ अवामी हकूक के ऊपर भी अपनी आवाज बुलंद करे। कसूर के अवाम को आज आप लोग निकालने में कामयाब हो गए, मतलब तवक्कुआत के मुताबिक है, बढ़कर या उससे कम। इंशाल्लाह हमारी तवक्कुआत से भी ज्यादा। आप ये देख लें, इतना असीम व शान जलसे, इतना कामयाब जलसे हमारी तवक्कुआत से भी बढ़कर। मेरे साथ मौजूद है खतीब यूरोप व एशिया हजरत मौलाना यहया अब्बासी साहब। यहया अब्बासी साहब, पहले तो आपको रिटायर के बाद दोबारा खिताबत के उस पे आने पे खुशमदीद कहता हूँ। क्या वजह है कि आज एक मरतबा फिर आपको स्टेज पे आना पड़ा? अल्हम्दुलिल्लाह, सबसे पहले मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने इस इज्तिमा की कवरेज के लिए सोशल मीडिया ने बहुत अच्छा काम किया है। दूसरी बात ये भी मैं वजाहत कर दूं बहुत सारे अहबाब के लिए, मैंने कोई दीन से रिटायरमेंट नहीं ली थी। मैंने जो रोजमर्रा की मामूल की खिताबत थी कि अब डेली की बुनियाद पर, रोजाना की बुनियाद पर मैं जलसे नहीं कर सकता। मैंने 41 साल अल्हम्दुलिल्लाह खिताबत में गुजारे। अब मेरी सेहत में कुछ मसाइल थे कि मैं रोजाना जलसे और दूर दराज के सफर अपने मुसलसल नहीं कर सकता। फिर वहाँ कानपुर जहाँ मैंने ऐलान किया था तो बहुत सारे जय्यद उलमाए कराम और पूरा मजमा खड़ा हो गया था एहतजाज करने के आप अपना ऐलान वापस लें। तो मैंने वहाँ भी पूरी वीडियो आप चेक कर लें, वहाँ भी कहा था कि चलो मैं 10-20% कोटा निकालूंगा कि
जमात के बड़े जलसे, खत्म नबूवत के बड़े जलसे या बड़े इदारों के खत्म बुखारी के प्रोग्राम, मैं उनमें हाजिरी देने की कोशिश करूंगा। बाकी मैं दिन रात अब सफर करने से कासिर हूँ, क्योंकि मुसलसल पूरी जिंदगी जाग कर और सफर में गुजारी है, तो इस वजह से। बाकी ये नहीं है कि मैंने कोई 100% कोई दीन से रिटायरमेंट ले लिया है। अब मेरी कोशिश है कि मैं अपने इलाके में ज्यादा वक्त दूं, अपनी जमात को, अपने मदारिस को, अपने मदरसे को और वहाँ की सियासत को भी कुछ वक्त दूं, और कुछ तसव्वुफ की तरफ बैठकर मुसल्ले को भी कुछ वक्त दूं। आखिरी उम्र है, इसलिए ये उसकी वजह है। माशाल्लाह भी जवान है आप, अल्लाह आपको लंबी जिंदगी दे। पंजाब आज कसूर में क्राउड को निकालने में कामयाब हुआ कि नहीं? अल्हम्दुलिल्लाह, ये तो सारी दुनिया देख रही है कि आज पंजाब के जलसे, चाहे मुजफ्फरगढ़ का मिलियन मार्च था, चाहे लाहौर में जो किले पे अपना मीनार पाकिस्तान पे कॉन्फ्रेंस हुई थी, चाहे आज फूलनगर, ये दूर दराज पसमानदा इलाका है कसूर जिला, ठीक है। इसके बावजूद आज आप देख ले, ताहत निगाह हमारी नजर खत्म हो जाती है, मजमे कायदा भी खत्म, जबकि अभी तक आज आप मजमा नहीं आया, क्योंकि अभी मैं रोड से गुजर के आ रहा हूँ, सैकड़ों की तादाद में गाड़ियां भी रोड पे हैं और लोग अभी खड़े हैं, पीछे उतर रहे हैं और गाड़ियां भी रोडों पे हैं। तो पंजाब अब अल्हम्दुलिल्लाह केपी के, बलोचिस्तान और सिंध के बराबर अपनी अफरादी कुव्वत में तो आ चुका है। अब इसको मुनज़्ज़म करने की जरूरत है, सियासी शऊर देने की जरूरत है और तंजीम साजी को मरबूत करने की और मुनज़्ज़म और मुत्तहिद करने की जरूरत है। अच्छा, 40 साल जिंदगी आपने गुजारा, हर जिले, हर सूबे, हर स्टेज पर आप गए। आजादी है पाकिस्तान में मदारिस को फिर भी, लेकिन यहाँ फिर भी तहफ़्फ़ुज़ मदारिस दुनिया का उन्वान लगाया जा रहा है। क्या आप समझते नहीं है कि पाकिस्तान में मदारिस को तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं है, तो फिर तहफ़्फ़ुज़ की बात क्यों की जा रही है? हजरत, मदारिस को बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं जो कि आलम कुफ्र, अल कुफ्र मिल्लतुन वाहिदा, उनके थिंक टैंक्स हमें स्लो पॉइजन देकर आहिस्ता आहिस्ता इस नौबत तक ले जाना चाहते हैं कि यहाँ पे मदारिस बंद हो जाए। ये तो मैं वफाकुल मदारिस अल अरबिया की क़ियादत और खास तौर पर कायद जमीयत सरपरस्त वफाकुल मदारिस अल अरबिया मौलाना फजलुर रहमान साहब की बसीरत, हिकमत और उनकी क़ियादत और जुर्रत को सलाम करता हूँ कि उन्होंने उनके उन हथकंडों को असरअंदाज नहीं होने दिया, वगरना वो लोग चाहते थे हम इन पे पाबंदियां लगाएं, इन्हें मुश्तइल करें और ये सड़कों पर आए और फिर हम इनको फसादी दहशतगर्द डिक्लेयर करके इनके खिलाफ ऑपरेशन करें और मदारिस को बंद करें। इसलिए आज भी मदारिस को तहफ़्फ़ुज़ की जरूरत है। आज भी हर तीसरे दिन मदारिस में मुख्तलिफ एजेंसीज के लोग पहुंच जाते हैं वहाँ के मोहतरम और असातिज़ा को खौफज़दा करने के लिए, डाटा लेने के लिए, बीवी बच्चों बहनों के नाम पूछने के लिए। तो हम ये नहीं कह सकते कि आज मदरसा आजाद है, अभी तक भी मदरसे का घेरा तंग किया हुआ है। उसके लिए ये उन्वान रखा गया है तहफ़्फ़ुज़ दीनी मदारिस कॉन्फ्रेंस, और आज का जो मेरा बयान भी होगा इंशाअल्लाह, क्योंकि अवामी हुकूक पर कायदे जमीयत भरपूर अंदाज पे आवाज अपनी बुलंद करेंगे। मेरे जैसा एक आम आदमी जो एक मदरसे का मोहतमिम भी है, एक जमात का जिम्मेदार भी है, एक आलिम दीन भी है, तो मैं भी आज अपनी पूरी गुफ्तगू मदारिस के तहफ़्फ़ुज़ पे मबनी करना चाहूंगा। और मैं जब से पाकिस्तान बना है तब से लेकर आज तक का मैं बायोडाटा भी बताऊंगा, इंसाइक्लोपीडिया भी बताऊंगा और तारीख के झरोकों में झांक कर लोगों को बताऊंगा कि 1947 से लेकर आज 2026 तक मुल्क को लूटा किसने, बर्बाद किसने किया और मुल्क को आबाद किसने किया, ये आज मैं वजाहत करूंगा। अवामी हुकूक की बात की जा रही है। आज आप जाती उम्रा से गुजरते हुए आए हैं, रायवन के आगे से गुजरते हुए खूबसूरत सड़कें बनी हुई है, कुशादा सड़कें, सरसब्ज़ इलाका है जी। वो तो फिर वो लाहौर की हद तक है। लाहौर को गुलदस्ता बनाया गया है, सारे जनूबी पंजाब के और कुछ शुमाली पंजाब के फंड्स उठाकर सारे लाहौर पे लगाए जा रहे हैं और अपने हल्के पक्के किए जा रहे हैं, जबकि उन्होंने पहले भी बहुत कुछ किया था। वो अपनी जात से तो नहीं करते, हुकूमती फंड से करते हैं, मगर हल्के इस तरह पक्के नहीं होते कि आप सिर्फ ब्रिज बना दें, फ्लाई ओवर बना दें, अंडरग्राउंड बना दें और आप ट्रेनें चला दें, आप सरकारी बसें चला दें। नहीं, आवाम को पूरे सूबे में और पूरे मुल्क में डिलीवर करना है कि पूरे मुल्क की रोड ऐसे हो जैसे लाहौर के हैं, पूरे मुल्क का सिस्टम ऐसे हो जैसे लाहौर में है। इन्होंने तो सारे सूबे का फंड उठाकर 90% लाहौर में लगा दिया जाता है, फिर सिर्फ लाहौर को सामने न रखें, फिर पूरे पंजाब को आप आए, जनूबी पंजाब को देखें, हमारे मुजफ्फरगढ़ का कातिल रोड मशहूर है। हाँ, पूरे पंजाब में इन्होंने हर बड़ी रोड को डबल और वन वे कर दिया है, लेकिन हमारा वाहिद रोड है जो मुजफ्फरगढ़ से लेकर तरंडा मोहम्मद पनाह तक, ये सिर्फ 150 किलोमीटर का या 200 किलोमीटर का एरिया है जो आज तक सिंगल
روڈ ہے اور پورے ملک کا مین روڈ ہے جسے KLP کراچی پشاور لاہور روڈ جسے کہتے ہیں, اور اس روڈ پہ بہت بڑا پریشر ہے ٹریفک کا. کئی سالوں سے قراردادیں پیش ہوتی ہیں, ہر سال بجٹ میں کہتے ہیں کہ جی یہ ہو گیا, پھر جب پیسے پاس کرنے کی بات آتی ہے گرانٹ تو پاس نہیں کی جاتی. آج تک وہ قاتل روڈ مشہور ہے, ہر سال سینکڑوں نہیں ہزاروں لوگ اس روڈ پہ ایکسیڈنٹ سے مر جاتے ہیں, لیکن ہماری CM صاحبہ یا ہماری کیبنٹ یا ہمارے سیاستدانوں کو اس کی طرف توجہ نہیں جاتی. اور ہمارے جنوبی پنجاب کے سیاستدان ویسے مشہور ہے, یہ پٹواریوں کے تبادلے کرا کے خوش ہو جاتے ہیں, تحصیلداروں کے SHOs کے تبادلے کرا کے خوش ہو کے واپس آ جاتے ہیں. اپر پنجاب کے جو سیاستدان ہیں میں ان کو اپریشیٹ کروں گا کہ وہ ان ٹرانسفروں پہ اپنی سیاست نہیں کرتے, وہ ڈیولپمنٹ کراتے ہیں, وہ فنڈز لیتے ہیں, وہ روز بڑھاتے ہیں, وہ دیہاتوں تک روز لے جاتے ہیں, جبکہ ہمارے جنوبی پنجاب کے سیاستدان وہ صرف اپنی جیبیں بھرتے ہیں یا پھر پٹواری تحصیلدار اور SHOs کے تبادلوں تک رہتے ہیں. اسی لیے جمعیت آج آواز اٹھائے گی کہ پنجاب جمعیت کے حوالے کرو. انشاءاللہ العزیز جمعیت علماء اسلام وعدہ کرتی ہے جس طرح لاہور آج پورے پنجاب میں یا پورے ملک میں چمک اور دمک رہا ہے, ہم پورے پاکستان کے ہر گلی کوچہ بازار کو اسی طرح چمکتا اور دمکتا دکھائیں گے. جلسہ گاہ کے پینڈال میں میرے ساتھ ایک نوجوان موجود ہے, چودھری وکاس صاحب. ان سے بات کرتے ہیں. چودھری وکاس صاحب, علماء طلباء کی جماعت, آپ جیسے نوجوانوں کو آج کے جلسے میں دیکھ رہے ہیں, پاکستان میں کیا پیغام ہے, کیا وجہ؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ میں تو کارکن ہوں علماء اسلام کا مکمل طور پر سوچ سمجھ کے ساتھ. ایسی بات نہیں ہے کہ یہ علماء کی جماعت ہے یا طلباء کی جماعت ہے. لیکن آپ تاریخ دیکھیں 200-300 سال کے اندر اس سرزمین کے اندر اس جماعت نے سب سے زیادہ حقیقی اس سرزمین کی جدوجہد ہے. 1919 سے بنی, لیکن اس سے پہلے ہماری آزادی کی تحریک جو ہے وہ چلی آ رہی ہے 18ویں صدی سے. اللہ تعالیٰ علیہ کے بطن اس ساری لڑی کو پڑھیں تو اس کے بطن سے یہ سیاسی جماعت نہیں تھی. تو اس کے ہم کی ہے, جو علماء کی ہے, جو طلباء کی ہے, جو اس سرزمین کی ہے, پنجاب سے لے کے کابل تک اس سرزمین کی جو واحد جماعت جو کہ حقیقی ہے وہ جمہوریت المسلمین آج عوام کے حقوق کے حوالے سے یہ بات کر رہے ہیں. ایسے کیا ضرورت پڑی کہ عوام کے حقوق کے لیے آواز اٹھائیں؟ اس وجہ سے پنجاب کے اندر ہمارا داخلہ ہمیشہ سے بند کیا گیا, انگریز نے بھی بند کیا, انہوں نے اپنی کانسٹیٹیوشن بنایا ہے پنجاب کو, پنجاب کے اندر جمعیت علماء اسلام کو, علماء کو انہوں نے اس کا داخلہ ممنوع کیا ہے. حالات ایسے آ چکے ہیں, جمعیت علماء اسلام نے بند کیا ہے عوام کا, کیونکہ میں بھی ہے, مشین میں بھی ہے, کشمیر میں بھی ہے, ایسے کوئی بات ایسی نہیں ہے کہ تمام جگہوں پر فری پاور رکھتی ہو. اس میں محروم ہے, رکھنے کی کوشش کی جاتی ہے. پنجاب کو سمجھا جا رہا ہے کہ نون لیگ کی گڑھ ہے, قصور ایک چھوٹا سا ضلع ہے. آج آپ نے کراؤڈ دیکھ لیا, کیا کہیں گے؟ جہاں پر 1981 سے مسلم لیگ حکمران ہے پنجاب کے اندر, اور یہ مخصوص علاقہ جو قصور کا ہے, یہاں کی جو رانا برادری ہے, احمد خان برادری جو کہ سپیکر ہیں, ان دونوں کا یہاں پہ ہولڈ ہے. ان دونوں کو چیلنج ہے, وہ جو رکاوٹ کھڑی کر رہی ہے اس جلسے کے اوپر, رانا اقبال کی جو فیملی ہے اور احمد خان کی جو فیملی ہے, وہ دونوں ملے اور اتنا جلسہ کر کے دکھا دیں قصور میں, جس کے وہ پردھان منتری بنے ہوئے ہیں. تو وہ میں ان کو چیلنج دیتا ہوں, وہ اس طرح کر کے دکھائے ہوئے کہ یہاں پہ مرے ہوئے چاچے مامے, مسلم لیگ بنی ہوئی ہے, مسلم لیگ یہاں پہ جلسہ ایسا کر کے دکھائے, احمد خان اور جو رانا اقبال ہے وہ کر کے دکھائے, تو ہم ان کو مان جائیں گے. عوام حقوق کی بات کی تو اتنا سارا کراؤڈ نکل آیا ہے, تو کیا یہ پنجاب حکومت کے خلاف ریفرینڈم؟ اور یہ آیا بھی قرب و جوار سے ہے. میں ویگن سے آیا ہوں, موکر سے یہاں تک, اور تقریباً آدھی ویگن جو ہے وہ اس لیے یہاں کے مقامی یہاں پر آئے ہوئے ہیں. اور obviously اگر کسی اور صوبے سے بھی آئے ہیں تو مولانا کی فالوئنگ ہے, مولانا کی فالوئنگ میں پشتون بھی ہیں, بلوچ بھی ہیں. بلوچستان کے اندر پشتون اور بلوچ دونوں بیلٹ کا سانجا لیڈر مولانا ہے, پنجاب کا بھی لیڈر مولانا ہے. بس یہ رکاوٹیں تھوڑی سی ہٹ جائیں, اللہ تعالیٰ یہاں پہ ہمارا یہ جھنڈا لہرائے گا انشاءاللہ. جزاک اللہ. ہمارے کنٹینٹ جنریٹر کے مرکزی نوبل ربانی صاحب جلسے کا انعقاد ہوا, آپ کا قلم تیز چلا اور آپ نے کل بلکہ آج کے دن تک جلسے کے لمحہ بلمحہ جو آپ لکھتے رہے, مضامین کے حوالے سے لکھتے رہے.
آپ اسٹیج پہ آئے, آپ نے کراؤڈ دیکھا تو جس طرح ایکسپیکٹ کیا جاتا تھا, توقعات کی جاتی تھی تصور میں لوگ نکل آئیں گے, کیا اس توقعات کے مطابق لوگ نکل آئے یا نہیں؟ بہت شکریہ سلیمانی صاحب. بالکل ہماری توقعات کے عین مطابق کراؤڈ بھی آیا ہے, اور مجھے یہ لگتا ہے کہ جو گولڈن جوبلی ہوئی تھی اس کے بعد یہ پنجاب کا سب سے بڑا کراؤڈ آیا ہے. سب سے زیادہ لوگ اہل پنجاب نکلے ہیں. اہل پنجاب جو مہنگائی کے مارے ہوئے تھے, جو اپنے دینی شاعر کے حوالے سے پریشان تھے, جو پیرا فورس, CCD اور اس جیسے دیگر اقدامات جو ظالمانہ تھے, جابرانہ تھے, اس کی وجہ سے پریشان تھے, ان کو سب کو امید کی کرن مولانا نظر آئے ہیں. بڑا کراؤڈ آیا. آپ دیکھیں, اگر آپ کا کیمرہ مین دکھا سکے, تا حد نظر ڈرون تھک گئے ہیں, ڈرون اس سے آگے پرواز نہیں کر سک رہے جہاں تک کراؤڈ ہے. تو الحمدللہ ہماری توقعات سے بڑھ کر اب پنجاب بدل گیا ہے, رخ بدل گیا ہے. پنجاب نے وقت کا دھارا بدل دیا ہے الحمدللہ. اب پنجاب کسی کی جاگیر نہیں رہا. پنجاب نون لیگ کا جو ہے وہ کوئی گڑھ یا گھر نہیں رہا. پنجاب اب مولانا کا گھر بن گیا. حقوق کی بات کی جاتی ہے, عوامی حقوق عنوان بھی دیا گیا ہے. آپ لاہور کی رہائشی ہے, آپ لوگ کے لیے تو لاہور کو جو ہے وہ پیرس بنا دیا گیا ہے. پھر آپ لوگ کیوں اس طرح کے حقوق مانگ رہے ہیں؟ یہ جو لاہور پیرس بنا ہے, یہ لاہور کی 3-4 سڑکیں ہیں. مال روڈ ہے, یا یہ آپ کی جو ہے نہر والی روڈ ہے, یا جیل روڈ ہے, اس کو پینافلیکس لگا کے پیرس بنایا گیا. آپ چونکہ میڈیا سے متعلق ہے, جب کروما پیچھے سے کاٹتے ہیں تو آپ لوگ پیچھے بڑا ہیوی ویٹ جو ہے وہ لگا لیتے ہیں. وہ حقیقت میں نہیں ہوتا, وہ ایک کروما ہوتا ہے جس کو آپ کاٹ کے پیچھے اپنے اسٹوڈیو دکھاتے ہیں. ایسے ہی یہاں بھی کیا گیا, 3-4 روڈوں کو سجا کے. تاجر یہاں پریشان ہے پیلا فورس کی وجہ سے, ان کی ریڑیاں اٹھا لی جاتی ہیں. غریب آپ لوگوں کو آپ چاہتے ہیں کہ ہم پیرس بنائیں, لیکن لوگوں کو پیرس کے طرح کی سہولیات نہیں دے رہے. آپ ریڑیوں والے سے ان کی ریڑیاں چھین رہے ہیں, لیکن اس کے متبادل کچھ بھی نہیں دے رہے. آپ ستھرا پنجاب کے لیے آپ نے اندرونی طور پر بھی کروڑوں کا, اربوں کا بجٹ مقرر کیا ہے, لیکن وہاں ان کے ملازمین جو ہیں وہ آج سڑکوں پر رول رہے ہیں, اور ستھرا پنجاب لٹتا پنجاب بن گیا ہے, ادھورا پنجاب بن گیا ہے. تو عوامی حقوق کے اعتبار سے پنجاب کی حالت دیگر صوبوں سے کوئی بہتر نہیں ہے. صرف سکہ پوش اور یہ میک اپ زدہ جو ہماری خواتین پر اقتدار ہیں, بس ان کی ہے. باقی پنجاب میں عام آدمی جتنا پس رہا ہے اس سے پہلے 70 سالوں میں کبھی نہیں پسا. تحفظ مدارس دینیا تحفظ کی بات کی جا رہی ہے پاکستان جیسے اسلامی ملک کے اندر, اس کی کیا وجوہات ہے؟ جی یہ بڑی بدقسمتی ہے, کیونکہ مسلم لیگ کا شجرہ نسب جو ہے وہ انگریزوں سے جا کے ملتا ہے, اور یہ جو لیگ ہے اس وقت جو ہمارے سامنے ہے, یہ انگریزوں لیگ کی باقیات ہیں. اس کا ذہنیت وہی ہے, تو وہ بھی مدرسے سے تنگ تھے, کیونکہ مدرسہ وہ انسٹیٹیوٹ ہے جو کسی قسم کی کوئی بھی پابندی نہ حکومتی قبول کرتا ہے نہ کوئی اور قبول کرتا ہے. مدارس اپنے نصاب پر, اپنے نظام پر, اپنے طریقہ کار پر کسی قسم کی کوئی کمپرومائز نہیں کرتے. اس وجہ سے وہ ان کو چکتا ہے. مدارس ان کی ناجائز باتیں نہیں مانتے, مدارس ان کی ظالمانہ اقدامات پر آواز اٹھاتے, ممبر ان کے ظالمانہ اقدامات پر آواز اٹھاتے, جس کی وجہ سے یہ پریشان تھے. انہوں نے مدارس کا, اہل مدارس کا زمین خریدنے کی کوشش کی اور اس کا ریٹ لگایا. پہلے 10,000 ریٹ لگایا, جب مولانا نے اس پہ تنقید کی تو پھر اس کو 25,000 کر دیا. لیکن آج وہ جنہوں نے 25,000 کی وہ اپنا زمین بیچنے کی کوشش کی تھی, وہ بیچارے رو رہے ہیں آپ کے سامنے. تو مدارس یہ پاکستان اور نظریہ پاکستان کی حفاظت کا واحد ادارہ رہ گیا ہے جو آزاد ہے. پاکستان کا نظریہ, پاکستان کا مشن, پاکستان کا خاص, پاکستان کا استحکام, اس کے بقا کا آخری رہ گیا کہ جو دہشت گردی کو رد کرتا ہے, وہ لوٹتا نہیں ہے, جو وسائل نہیں لوٹتا, جو زبردستی ٹیکس نہیں لیتا, کسی نے اپنی خوشی سے دے دیا تو لے لیا, خوشی سے پھیکا کر پاکستان کی حفاظت کرتا. آپ دیکھیں پاکستان کو جب بھی ضرورت پڑی ہے, یہ کالج یونیورسٹی میں پڑھنے والے حکمرانوں کے بچے, انہوں نے اگلے ہی گھنٹے کی فلائٹیں کرائی اور ملک سے بھاگے. لیکن اہل مدارس ہر محاذ پہ قربانیاں پیش کی. آپ دیکھیں قائد جمعیت سب کے شامل ہوئے, باجوڑ میں 100 سے زیادہ ہمارے کارکن شہید ہوئے.
اور بھی دیگر اہل مذہب میں سے بہت سارے لوگ شہید ہو رہے ہیں، ہزاروں کارکن شہید ہوئے ہیں مدارس، لیکن مدارس نے کبھی نہ پاکستان توڑنے کی بات کی ہے، نہ پاکستان کے عدم استحکام کی بات کی ہے، نہ اسلام کو توڑنے کی بات کی ہے۔ لہٰذا مدرسہ ایک واحد انسٹیٹیوٹ رہ گیا ہے جو انٹرنیشنل اینٹی ڈال کر پاکستان، نظریہ پاکستان، لا الہ الا اللہ کے حوالے۔ ناظرین میں موجود ہوں پھول نگر تحفظ مدارس دینی عوامی حقوق کانفرنس کے پینال میں۔ عقب میں آپ میرے دیکھ سکتے ہیں پرچم لہرا رہے ہیں اور دوسرا سیشن مغرب کے بعد کا شروع ہو چکا ہے۔ تقریباً عشاء کے نماز کے ٹائم ہو چکا ہے۔ مرکزی قائدین میں سے قائد جمعیت ملات الرحمان کو جو تمام قیادت یہاں پر تشریف لا چکی ہے اور جتنا اوپر سے کیسے کوریج کیا وہاں سے عوام کا اندازہ لگایا۔ آپ یقین جانیں کل جب یہاں پر ہم تشریف لائے تو پریشان سے تھے کہ کیا پنجاب والے قصور جیسے ضلع میں اس طرح عوام کو نکالنے میں کامیاب ہو جائیں گے، اس طرح دعوے کیے جائیں گے یا نہیں۔ یقین جائیں گے آج یہاں پر بیٹھ کر عوام کا چاٹے مارتا ہوا سمندر جب ہم تیز سے موبائل کے کیمرے سے زوم کر کے کوریج کرنے کی کوشش کر رہے تھے، کوریج نہیں ہو پا رہے تھے، شروع کے حصے سے لے کر آخری حصہ اس کا نظر نہیں آ رہا تھا۔ یہ بات کہنے میں بڑا ہوگی کہ آج جمعیت علماء اسلام نے یہاں پر عوام کو نکالنے میں کامیاب ہوتی ہے۔ عوام کے قصور کو نگر جیسے ضلع کے اندر اتنے تعداد میں نکلنا یہ پنجاب حکومت اور مرکزی حکومت کے خلاف ایک تنظیم ہے اور یہ عوام اپنا فیصلہ سنا چکی ہے کہ وہ عوام اپنے حقوق کا مطالبہ کر رہی ہے، وہ عوام جمعیت علماء اسلام کو اپنے حقوق کا علم بردار سمجھ رہی ہے، وہ عوام مولانا فضل الرحمان کو اپنے حقوق کے لیے اگلے محاذ پر لڑتے ہوئے دیکھنا چاہ رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں۔ جزاک اللہ۔